چین کی پالیسیاں پرڈکٹیبل ہیں ان کے اوپر آپ اعتماد کر سکتے ہیں آپ اس کی پیشگوئی کر سکتے ہیں جبکہ امریکہ کو تو ایسے لگتا ہے آپ کو سمجھ نہیں آتی ایک ایرٹک قسم کا بہیویئر ہے توہینہ میں زبان استعمال ہوتی ہے ٹیرف لگ جاتے ہیں چاہے دوست ہوں چاہے دشمن ہوں دونوں کو ایکولی الجھا رکھا ہے چین نے دوزار پچیس میں ایک اشاریہ دو ملین اے آئی سے چلنے والی ڈرونز تیار کیے جو زراعت اور سیکیورٹی میں استعمال ہو رہے ہیں اس کے مقابلے میں امریکہ میں تکنیکی ترقی مشکلات کا شکار ہے چین کی نیوی دنیا کی سب سے بڑی نیوی بننے جا رہی ہے اور دو تیس تک اس کے جنگی جہاز کی تعداد امریکہ سے اڑتالیس فیصد زیادہ ہونے جا رہے ہیں گلوبل سیٹ پوڈکاسٹ پر ڈاکٹر ناصر بے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں جی السلام علیکم آج کی دنیا تیزی سے تبدیل ہو رہی ہے کئی دہائیوں تک امریکہ کی مرکزیت والا یک کتبی عالمی نظام غالب رہا جہاں واشنگٹن کی مرضی ہی عالمی پالیسیاں طے کیا کرتی تھی لیکن اب یہ منظر کچھ بدلتا ہوا دکھائی دے رہا ہے دو ہزار پچیس میں دنیا کی دو سب سے طاقتور قومیں امریکہ اور چین اب تقریباً برابری کی سطح پر دکھائی دیتی ہیں مشہور ماہر معاشیا جیفری سیکس نے کہا ہے کہ چین دشمن نہیں ہے چین صرف ایک کامیابی کی کہانی ہے اسی لیے امریکہ اسے دشمن سمجھ رہا ہے وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ دونوں ممالک برابر ہیں لیکن امریکہ زوال پذیر ہے اور چین تیزی سے عروج کی طرف بڑھا ہے جلد ہی چین امریکہ کو پیچھے چھوڑ دے گا اس سال جب امریکی صدر ٹرمپ نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں متعدد ممالک کو ناکام کہا اقوام متحدہ کے اوپر خود بہت سی انہوں نے تنقید کی اس کے اوپر خامیاں نکالیں کیڑے نکالے اس کو ادارے کو تنقید کا نشانہ بنایا اور یہ بھی کہا کہ کس طریقے سے اقوام متحدہ نے دہائیوں پہلے اپنے ہیڈ کوارٹر کی مرمت کے لیے جو معاہدہ تھا وہ ٹرمپ کو نہیں دیا تھا اس بات کا شکوہ اور گلہ آج بھی ٹرمپ کو تھا تو اسی وقت چین کے صدر شی جن پنگ نے گلوبل گورننس انیشیٹو پیش کیا جو اقوام متحدہ کی بنیاد کی اسیویں سالگرہ پر ایک بڑی تجویز تھی یہ انیشیٹو کثیر الجہتی نظام کو مضبوط بنانے پر زور دیتا ہے اور چین کو ایک تعمیراتی سپر پاور کے طور پر پیش کرتا ہے اپنا چینل شروع کیا تو بہت سے چیلنجز کا سامنا تھا ڈیزائن تھا لوگوز تھے سکرپٹس تھے، ویڈیو ایڈیٹنگ تھی تھم نیلز تھے اور اس طرح کے اور بہت سے کام تھے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کار فائیور واز دا سلوشن تو حضور اگر آپ کا بھی بجٹ لمیٹڈ ہے اور آپ ان سروسز کے لیے پریشان ہیں تو ابھی پین کامنٹ میں کلک کیجیے فائبر پہ جائیے اور بہترین ریٹس میں سروسز حاصل کیجیے اپنا بہت خیال رکھیے گا شکریہ آج دو ہزار پچیس کے موجودہ جیو پولیٹیکل منظر نامے کا جائزہ لیں اور معاشی تکنیکی فوجی اور باقی پہلوؤں کا اگر موازنہ کریں تو پھر چین اور امریکہ کہاں دکھائی دیتے ہیں آئیے ذرا ایک چھوٹا سا موازنہ کر لیتے ہیں کیونکہ بڑی ہی دھوم مچی ہوئی ہے بڑا ہی رولا مچا ہوا ہے دنیا میں جس طرف جاؤ جس معاملے میں ہاتھ ڈالو تو چین اور امریکہ ایک دوسرے کے سامنے کھڑے دکھائی دیتے ہیں تو آئیے ایک چھوٹا سا تجزیہ کر لیتے ہیں اور شروع کرتے ہیں جیو پولیٹیکل موازنے سے تو جناب جیو پولیٹیکل سطح پر دوہزار پچیس چین کی برتری کا سال رہا اس سال ستمبر میں شی جن پنگ نے گلوبل گورننس انیشیٹو کا اعلان کیا جو چین کی عالمی قیادت کی تیسری بڑی تجویز ہے یہ انیشیٹو کثیر الجہتی نظام کو مضبوط بنانے کی تجویز پیش کرتا ہے جیسے مساوی حکمرانی لوگوں کی مرکزیت اور عالمی اداروں میں اصلاحات شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کے سمٹ میں شی نے کہا کہ اسی سال پہلے قائم ہونے والا عالمی نظام اب تبدیل ہونے جا رہا ہے یہ انیشیٹو گلوبل ساؤتھ کی آواز کو مضبوط کرتا ہے اور چین کو ایک ایسی طاقت بناتا ہے ایک ایسی طاقت کے طور پر اجاگر کرتا ہے جو عالمی ایجنڈا سیٹ کرنے کی حیثیت رکھتا ہے اس کے برعکس امریکہ کی پالیسیاں زیادہ انفرادی اور تنازعات پر مبنی ہیں ٹرمپ انتظامیہ نے دو پچیس میں متعدد ملک ممالک پر نے بھاری ٹیرفز عائد کر دیے افریقہ پر ایشیا کے غریب ممالک پر دس فیصد سے لے کے ایک سو پچیس فیصد تک ٹیرف آئٹ کر عائد کر دیے اور یہ اپریل سے اس سال اپریل سے نافذ بھی ہو گئے جو عالمی تجارت کو انہوں نے کمزور کر کے رکھ دیا پوری دنیا میں جو سپلائی چین تھی وہ تہس نہس ہو کے رہ گئی اور پوری دنیا کا جو کاروبار ہے اور معیشت ہے اس کی وجہ سے متاثر ہوئی ٹرمپ نے جولائی میں کہا کہ ہم ریسپروکل ٹیرف بڑھائیں گے جس سے افریقہ کی معیشتیں خصوصی طور پر وہ بہت زیادہ متاثر ہوئیں اس سے امریکہ عالمی سطح پر الگ تھلگ ہوتا دکھائی دے رہا ہے ماہرین کے مطابق بیجنگ نے دفاعی پوزیشن سے ہٹ کر جو ایک ڈیفینسو پوزیشن ہوتی ہے بڑی ذہانت کے ساتھ ویری انٹیلیجنٹلی انہوں نے مختلف مواقع جو ہیں ان سے استفادہ کیا ہے اور یہ جو حکمت عملی انہوں نے اپنائی ہے اس میں انہیں بہت زیادہ کامیابی بھی حاصل ہوئی ہے چین کی پالیسیاں پریڈکٹیبل ہیں ان کے اوپر آپ اعتماد کر سکتے ہیں آپ اس کی پیشگوئی کر سکتے ہیں جبکہ امریکہ وہ تو ایسے لگتا ہے آپ کو سمجھ نہیں آتی ایک ایرٹک قسم کا بیہیوئر ہے توہینہ میں زبان استعمال ہوتی ہے ٹیرف لگ جاتے ہیں چاہے دوست ہوں چاہے دشمن ہوں دونوں کو ایکولی الجھا رکھا ہے مثال کے طور پر چین نے شنگھائی کوپریشن آرگنائزیشن کی سمٹ میں عالمی حکمرانی کی تجویز پیش کی جو مشرق کی معاشی طاقت کو بڑھا رہی ہے مزید تفصیل سے دیکھیں اگر تو چین کو اس کی جو جیو پولیٹیکل حکمت عملی ہے وہ گلوبل ساؤتھ پر مرکوز ہے دوزار پچیس میں چین نے افریقہ میں فوجی توسیع کی جیسے ویسٹ افریقہ میں اس نے بیسس قائم کی اس کی کوشش کی رادر جو امریکہ کی برتری کو چیلنج کر رہی ہے امریکہ کی جانب سے چین کو جدید کولڈ وار کا حصہ قرار دینا تنازعات کو بڑھا رہا ہے جیسے ساؤتھ چائنا سی میں فوجی موجود کی یہ سب چین کو ایک سنجیدہ مستقل مزاج اور ترقی کرنے والا ملک بنا رہے ہیں ایک ایسا ملک جو نہ صرف خود ترقی کر رہا ہے امریکہ کو پچھاڑ رہا ہے بلکہ اپنے ساتھ باقیوں کو لے کے جانے کا حوصلہ اور حکمت عملی بھی رکھتا ہے مزید برآں چین نے عالمی اداروں جیسے ڈبلیو ایچ او اور ڈبلیو ٹی او میں اپنا اثر و رسوخ بڑھایا ہے چین کی جو بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو ہے بی آر آئی ہے اس نے ڈیڑھ سو سے زیادہ ممالک کو جوڑا ہے جو بنیادی ڈھانچے کے منصوبوں کے ذریعے اس کی جیو پولیٹیکل رسائی کو بڑھا رہی ہے دوسری جانب اگر امریکہ کی طرف دیکھیں تو اس نے اپنے اتحادیوں کو ہی جیسے یورپی یونین ہے جاپان ہے ان کے ساتھ بھی تجارت کے تنازعات کو مزید بڑھایا ہے کینیڈا کو وہ کہتے ہیں یہ ہماری اکاونویں اسٹیٹ ہے۔ یورپ کو وہ کہتے ہیں جناب ان کے اوپر بھی انہوں نے ٹیرف وارز چھیڑی ہیں ان کو کہا ہے جناب یوکرین کے اوپر تم خرچہ کرو اپنا بجٹ بڑھاؤ نیٹو کے اوپر پریشرائز کیا ان سب کو اس سب کی وجہ سے جو اس کی سفارتی پوزیشن ہے وہ اب کچھ کمزور ہوتی دکھائی دے رہی ہے تو یہ تو ایک جیو پولیٹیکل تھوڑا سا بتا دیا آئیے اب ذرا اکنامک سٹینڈنگ کی بات کر لیتے ہیں معاشی طور پر دوزار پچیس میں چین کی ترقی حیران کن ہے بین الاقوامی مالیاتی اداروں کے مطابق امریکہ کے جی ڈی پی تیس اشاریہ پانچ ایک ٹریلین ڈالر ہے جبکہ چین کے انیس اشاریہ دو تین ٹریلین ڈالر لیکن پرچیزنگ پاور پیرٹی کے لحاظ سے چین امریکہ سے آگے ہے تقریباً دس اشاریہ دو ٹریلین ڈالر کا فرق ہے چین نے جون میں ترپن افریقی ممالک کو اور دیگر کم ترقی یافتہ ممالک کے لیے صفر ٹیرف پالیسی کا اعلان کر دیا جو دسمبر دوہزار چوبی سے انہوں نے اعلان کیا اور ادھر سے نافذ بھی کروا دی یہ پالیسی اٹھانوے فیصد پروڈکٹس پر لاگو ہے جو افریقہ کی برآمدات کو بڑھا رہے ہیں اور چین کی مارکیٹ کو استعمال کر کے گلوبل ساؤتھ کی حمایت کر رہے ہیں مثال کے طور پر ایتھوپیا اور کینیا جیسے ممالک نے اپنی ٹیکسٹائل اور ذریعی برآداد کو چین کے صفر ٹیرف پالیسی سے اس کا اس سے انہیں نے استفادہ کیا ہے چین نے افریقہ میں جو بنیادی ڈھانچے کے منصوبے ہیں جیسے ریلوے اور بندرگاہوں میں پچاس بلین ڈالر سے زیادہ کی سرمایہ کاری کی ہے جو اس کی معاشی رسائی کو بڑھا رہے ہیں اس کے مقابلے میں امریکہ کے جو تحفظ پسندانہ پالیسیاں ہیں وہ عالمی تجارت کو نقصان پہنچا رہے ہیں اور امریکہ کی اپنی معیشت کو بھی ٹرمپ نے دوزار پچیس میں افریقہ اور ایشیا پر پچیس فیصد سے ایک سو پچیس فیصد تک ٹیرف لگائے جو اپریل سے نافذ ہو گئے یہ ٹیرف امریکی گھرانوں جو ان کی فیملیز ہیں ان پر تیرہ سو ڈالر کا اضافی بوجھ ڈال رہی ہیں افریقہ نے ان ٹیرف کا جواب دیا اور امریکی پالیسیوں کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے مثال کے طور پر نائجیریا اور گھانا نے امریکی مصنوعات پر جوابی ٹیرف لگا دیے جو امریکی برآمدات کو متاثر کر رہے ہیں چین کی صفر ٹیرف پالیسی اس نے افریقہ کی جو بیوٹی انڈسٹری ہے اور دیگر سیکٹرز کو فائدہ پہنچایا ہے جبکہ امریکہ کی پالیسیاں اسے الگ تھلگ کرتا دکھائی دے رہی ہیں جیفری سیکس کے مطابق چین کی معاشی حکمت عملی اب ایک ایسے اوفنسو ہے اگریسو ہے حملہ آور ہے جو عالمی منڈیوں میں برتری حاصل کر رہی ہے دوزار پچیس میں چین کی جی ڈی پی گروتھ چار اشاریہ پانچ سے پانچ فیصد ہے جبکہ امریکہ کی دو سے دھائی فیصد کے قریب ہے چین کی تجارت افریقہ لاتینی امریکہ اور ایشیا میں پھیل رہی ہے مثال کے طور پر چین نے برازیل اور ارجنٹینا کے ساتھ سویا بین اور گوشت کی تجارت میں اضافہ کیا ہے جو امریکی زرعی برآمدات کو چیلنج کر رہا ہے اگر امریکہ نے اپنی پالیسیاں تبدیل نہ کیں تو اس کا معاشی زوال تیز ہو جائے گا یہ جیفری سیکس کہہ رہے ہیں میں نہیں کہہ رہا آئیے اب دیکھ لیتے ہیں ٹیکنالوجیکل سٹینڈنگ دونوں کی کیا ہے تکنیکی مقابلے میں چین دو پچیس میں کئی شعبوں میں آگے نکل چکا ہے گرین ٹیکنالوجی میں چین کا غلبہ ناقابل تردید ہے دو ہزار پچیس کی پہلا جو نصف حصہ تھا یعنی کہ پہلے چھ ماہ میں چین نے دو سو سٹھ اشاریہ پانچ تین گیگا واٹ سولر کیپیسٹی شامل کی ہے جو دنیا کے باقی حصے سے تین گنا زیادہ ہے چین ساٹھ فیصد گلوبل ونٹر بائنز اور اسی فیصد سولر پینلز تیار کر رہا ہے جو گرین, گرین انرجی کی لاگت کو کم کر رہا ہے یہ ٹیکنالوجیز جیو پولیٹیکل لیور ہیں مثال کے طور پر چین نے ایتھوپیا میں سولر فارمز اور چلی میں الیکٹرک بسوں کے منصوبوں میں سرمایہ کاری کی ہے جو اس کی رسائی کو بڑھا رہی ہے اس کے اثر و رسوخ کو بڑھا رہی ہے چین کی الیکٹرک گاڑیوں کی مارکیٹ بھی دنیا کی سب سے بڑی مارکیٹ ہے دوزار پچیس میں چین نے دس ملین سے زیادہ ای فروخت کی ہیں جبکہ امریکہ دو شرعیہ پانچ ملین پر ہے چینی کمپنی جیسے کہ بی وائی ڈی ہے این آئی او ہے اب عالمی منڈیوں میں ٹیسلا کو چیلنج کر رہی ہیں اس کو پچھاڑ رہی ہیں اور بلوم کے مطابق چین تیرہ اہم ٹیکنالوجیز میں سے پانچ میں لیڈ کر رہا ہے جیسے بیٹری ٹیکنالوجی اور جی فائیو اور سیون میں تیزی سے اپنی گرفت مضبوط کر رہا ہے مستوئی ذہانت اے آئی کی بات کی جائے تو اس میں امریکہ اے جی آئی کی دوڑ میں ہے جہاں اوپن اے آئی اور گوگل جیسی کمپنیاں غالب ہیں دوزار پچیس میں امریکہ نے چالیس ٹاپ اے آئی ماڈلس تیار کیے لیکن چین پرفارمنس گیپ کم کر رہا ہے چین کا نکتہ نظر مختلف ہے وہ اے جی آئی کی بجائے اپلیکیشنس پر زور دے رہا ہے جیسے لوجسٹکس ہے نگرانی ہے سمارٹ سٹیز ہیں صحت ہے ہیومن ہیں روبوٹس ہیں مثال کے طور پر چین کے سمارٹ شہروں جیسے شنزن میں اے آئی سے چلنے والی ٹریفک سسٹمز ہیں جو کارکردگی کو انہانس کرتے ہیں بڑھاتے ہیں چین نے دوزار پچیس میں ایک اشاریہ دو ملین اے آئی سے چلنے والی ڈرونز تیار کیے جو زراعت اور سیکیورٹی میں استعمال ہو رہے ہیں اس کے مقابلے میں امریکہ میں تکنیکی ترقی مشکلات کا شکار ہے دوزار پچیس کا امریکی بجٹ بنیادی سائنس کے لیے کم کر دیا گیا ہے سلیش کر دیا گیا ہے جیسے نیشنل سائنس فاؤنڈیشن میں پچاس فیصد کٹ لگا ہے ہارورڈ اور ایم آئی ٹی جیسی یونیورسٹیاں تنقید کا شکار ہیں امیگریشن پالیسیاں ایچ ون بی ویزا محدود کر رہی ہیں جو ٹیکنیکل ٹیلنٹ کو متاثر کر رہی ہیں شکاگو میں نسل پرستانہ پروفائلنگ بڑھ رہی ہے اور امیگریشن جو امیگرنٹس ہیں ان کو ملک چھوڑ کر جانا پڑ رہا ہے ملک چھوڑنے پر مجبور کیا جا رہا ہے ریشنل پروفائلنگ ہو رہی ہے اٹیکس uh, ہو رہے ہیں امیگرنٹس کے اوپر جبکہ واشنگٹن میں حکومت شٹ ڈاؤن کے قریب ہے دفاعی وزیر نے جرنیلوں کو فٹنس کے نظریاتی مسائل پر لیکچر دیے ہیں اور یہ سب امریکی تکنیک تقنق... تکنیکی برتری کو اور اوورال امریکہ کے امیج کو بہت برے طریقے سے تارنش کر رہا ہے آئیے اب ذرا بات کر لیتے ہیں ملٹری سٹینڈنگز کی فوجی طاقت میں امریکہ دو پچیس میں ابھی بھی غالب ہے اس کا فوجی بجٹ آٹھ سو تقریباً ساڑھے آٹھ سو بلین ڈالر ہے اور وہ کہتے ہی ہیں ٹرمپ صاحب کہ میں ایک ٹریلین سے بڑھاؤں گا اور یہ دنیا کا سب سے بڑا بجٹ ہے اور ساڑھے سات سو سے زیادہ فوجی اڈے دنیا بھر میں ہیں ان کے یہ گلوبل پاور پروجیکشن اس کو دیتی ہے مثال کے طور پر مشرق وسطیٰ اور یورپ میں امریکی اڈے اس کی فوجی رسائی کو مضبوط کرتے ہیں لیکن چین تیزی سے فوجی طور پر مضبوط ہو رہا ہے دو ہزار پچیس میں چین کی جو نیوکلیئر وار ہیڈز ہیں وہ چھ سو تک پہنچ گئے ہیں جو دو ہزار انیس سے دو گنا ہیں چین کی نیوی دنیا کی سب سے بڑی نیوی بننے جا رہی ہے اور دو ہزار تیس تک اس کے جنگی جہاز کی تعداد امریکہ سے 48 فیصد زیادہ ہونے جا رہے ہیں چین ویسٹ افریقہ میں فوجی موجودگی بڑھا رہا ہے جیسے جبوتی میں اس کا بیس ہے چین کی ڈرون ٹیکنالوجی اور الیکٹرانک وافر کی صلاحیت بھی تیزی سے بڑھتی جا رہی ہے جبکہ امریکہ کی فوج اندرونی مسائل کا شکار ہے دوزار پچیس میں امریکی فوجی قیادت نے فٹنس اور نظریاتی مسائل پر توجہ دی ہے جو اس کی توجہ کو منتشر کر رہا ہے چین دوسری طرف اپنی فوج کو تکنیکی انٹیگریشن اور علاقائی غلبے کے لیے استعمال کر رہے ہیں جیسے مشقیں تاہم امریکہ کی گلوبل موجودگی ابھی اس کو برتری دیتی ہے لیکن معاشی اور تکنیکی زوال اس کو بھی خطرے میں ڈال سکتا ہے اگر اسے خلاصہ کریں جناب تو وہ یہ ہے کہ دوزار پچیس میں چین جیو پولیٹیکل معاشی اور تکنیکی سطح پر آ گئے ہیں جبکہ امریکہ فوجی طور پر ابھی بھی غالب ہے لیکن زوال کا شکار دکھائی دیتا ہے معاملہ کچھ وہ ہے جناب کہ چین کی جو گلوبل گورننس ہے جو زیرو ٹیرف پالیسی ہے اور گرین ٹیکنالوجی ہے اسے ایجنڈا سیٹ کرنے والا ملک بنا رہی ہے دنیا کا لیڈر بنا رہی ہے دوسری طرف امریکہ کی جو تحفظ پسندانہ اور قدامت پسندانہ پالیسیاں ہیں اور جو ٹیکنیکل فنڈنگ میں کٹوتیاں ہیں اندرونی مسائل ہیں امیگرنٹس کے اوپر وار ہیں ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنس کے اوپر وار ہیں وہ اس کی بدتری کو کمزور کر رہے ہیں جیفری سیکس کی بات بالکل درست ہے چین عروج پر ہے امریکہ کو سائنس میں سرمایہ کاری بڑھانی ہوگی امیگریشنس کو خوش آمدید کہنا ہوگا اور عالمی تعاون کی طرف لوٹنا ہوگا ورنہ یہ تبدیلیاں ریورسیبل ہو سکتی ہیں میرا تو یہی خیال ہے کہ اس وقت چائنا بہت اگریسولی آگے جا رہا ہے اس نے بڑی سمجھداری کے ساتھ کھیل کھیلا ہے حالانکہ اے آئی میں انہوں نے پوری کوشش کی کہ انویڈیا کی جو لیٹسٹ چپس ہیں وہ ان کے پاس نہ آئیں لیکن پھر بھی چین ہر تھوڑی دیر کے بعد ایک لیٹسٹ ماڈل لے آتا ہے اس کی پالیسیاں اسٹیبل ہیں وہ ایک ایسا ملک بن کر ابھرا ہے جس پر پوری دنیا اعتماد کر سکتی ہے روس اس کے ساتھ کھڑا ہے باقی کی ساری دنیا بھی اس کے ساتھ ملنا چاہتی ہے برکس کا وہ ممبر ہے ایس او اس کو وہ پائنی کرتا ہے اور جو انہوں نے تقریبات کی ورلڈ وار ٹو کے بعد کی اپنی جو کی وکٹری تھی جاپان کے خلاف اس کے اندر پوری دنیا ان کے ساتھ کھڑی ہوئی دکھائی دی اور جو انہوں نے اپنا ملٹری مائٹ شو کیا اس نے بھی امریکہ کو پریشان کر دیا اور جس طریقے سے باقی سارے ممالک ان کے ساتھ کھڑے تھے یہ بھی امریکہ کے لیے پریشانی کا باعث بنا تو جناب یہ دو ممالک کی ایک موازنہ ہے امریکہ ٹرمپ کی سربراہی میں دکھائیے دے رہا ہے کہ آنے والے کچھ سالوں میں پانچ سال دس سال میں مشکلات کا شکار ہو سکتا ہے مزید مشکلات کا شکار ہو سکتا ہے اور چائنا اس کو کاٹ کر دنیا کی واحد سپر پاور بن سکتا ہے یہ میرا تجزیہ ہے آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے مجھے کامنٹس میں ضرور بتائیے گا اپنا بہت خیال رکھیے گا شکریہ